बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेगुलर वीलॉग शुरू करने से पहले एक दो आपसे दिलचस्प खबरें शेयर करता हूँ। 2470 अरब डॉलर्स ये अमेरिका में गायब हैं। 2470 अरब डॉलर्स, और जिम्मेदारी लगाई है ट्रंप ने एलोन मस्क की कि इसका पता करें। और गालिब इम्कान ये है कि ये दूसरे मुल्कों में जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुए हैं तो ये उस पे लगे हैं। यानी आप डॉट कनेक्टिंग कर लें कि इधर किस किस मीडिया हाउस को माल लगा होगा और बाजवा को और सियासतदानों को कितना माल लगा होगा। 2470 अरब रुपया गायब है और अब एलोन मस्क के ज़िम्मे ये ड्यूटी लगी है। उसके बाद आमिर फारूक साहब ने एहतजाज रोकने के लिए सुबह दरख्वास्त वसूल की, मंजूर की, अदालत लगाई, फैसला भी जारी कर दिया, क्योंकि माल आर्डर पे तैयार किया जाता है। ये फरमाइशी अदालतें, ये चकले, ये कोठे तो जब ज़रूरत होती है तो ये धोती भी नहीं बांधते और पहुंच जाते हैं। जहाँ पे किसी लापता फ़र्द का केस होता तो आमिर फारूक 2 हफ्ते के लिए जो है ना वो मुलतवी कर देते कि 2 हफ्ते तो मार लेना, फिर उसके बाद देखेंगे। उसके बाद जो है वो इमरान खान ने कहा है कि एक कॉल मैंने दी थी 8 फरवरी को और पूरी कौम निकली थी और मौजज़ा कर दिखाया था। अब एक कॉल मैंने अपनी कौम को दी है और वो है 24 नवंबर की, तो उसी तरह निकलें और एक बार फिर मौजज़ा कर दिखाएं और अपनी आज़ादी हासिल करें। अब आते हैं अपने वीलॉग पे। वीलॉग में क्या है आज? वीलॉग में ये है कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई। मैंने इससे पहले वाले वीलॉग में जिक्र किया था झांसा और धोखा। इमरान खान को पैगाम पहुंचाया गया है कि वो 10 दिन के लिए एहतजाज मुलतवी कर दें। उसके बाद पारा चिनार, कुरमजनसी और ये 42 लोग शहीद हुए हैं, लेकिन ये लोग अल्लाह के हवाले हैं। हम इतने ज़्यादा मसरूफ़ हैं, हम तरमीमें करा रहे हैं, हम ताजरों से खिताब कर रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, अल्लाह की मर्ज़ी। उसके बाद फखरिया और शौकिया कुत्ता अगर आपने जो है ना वो ज़िंदगी में नहीं देखा सुना तो आज आपको बताऊंगा कि ये कौन है। हालांकि अल्लाह पाक ने तो अशरफुल मखलूकात बनाया, लेकिन वो खुद कह रहा है कि वो कुत्ता है। उसके बाद मेजर जनरल साहब ने बड़ा फखरिया ऐलान किया है। ये पीटीए के चेयरमैन हैं, बारिश हैं, इबादत गुजार हैं, हफ्ते में 3 रोज़े रखते हैं, बहुत ज़्यादा इबादत करते हैं, इनकी कमर झुक गई है इबादत कर कर के। उन्होंने क्या फखरिया ऐलान किया ये भी आपको बता दूं। और या अफरीदी यानी कादी फ़ायद ईसा ने लंदन में इंकशाफ किया है अपने दोस्तों के साथ कि ये जो कुछ हुआ है ना ये मैं पहले कर के आया था, ये मैं पहले बता के आया था। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर का रास्ता मैंने रोका। या अफरीदी को जो है वो चीफ जस्टिस मैंने बनवाया, और अब या अफरीदी जो पीटीआई के साथ जो कुछ करेंगे तो वो मुझे भी भूल जाएंगे। वीडियो जारी है, मैं दरमियान में इसलिए अटपका हूं कि आपके लाइक्स कम हैं, आपके कमेंट्स कम हैं, आपके शेयर्स कम हैं और आपकी सब्सक्रिप्शन जो है वो कम है। मैंने आप लोगों का क्या कसूर किया है? क्योंकि मैं बड़ा आदमी नहीं हूं या किसी चैनल पे नहीं बैठता, इसलिए तो मेहरबानी कर दिया करें, ये चीज़ें कर दिया करें। पीटीआई वाले, अब आप अंदाज़ा करें इस शख्स की खबासत का, आप इस शख्स की लानती होने का अंदाज़ा करें कि बजाय कोई तौबा तायब होने के या अपनी कारकर्दगी पे कोई खुदा से माफ़ी मांगने के वो इसरार कर रहा है कि या अफरीदी को भी मैंने लगवाया है। और ये भूल जाएं कि या अफरीदी कोई आइन के मुताबिक फ़ैसला करेंगे या कानून के मुताबिक फ़ैसला करेंगे या इंसाफ के मुताबिक फ़ैसला करेंगे। जिस तरह मैं था, मेरी लेगेसी को लेकर या अफरीदी आगे चलेंगे। और ये सारी जो है ये जो कुछ भी हुआ है ये मैंने करवाया है। ये कादी फ़ायद ईसा ने लंदन में इंकशाफ किया है। फखरिया और शौकिया कुत्ता, ये कहा है फैसल वार्डन ने। फैसल वार्डन ने कहा है कि एक होता है जी सड़क का कुत्ता, एक होता है गली का कुत्ता, उसको या लात पड़ती है या उसके सामने हड्डी फेंकी जाती है। लेकिन मैं दुनिया का वाहिद कुत्ता हूँ जिसे बड़े शौक से
پالا جاتا ہے، ٹائم پہ دودھ پلایا جاتا ہے، ٹائم پہ کتے والے بسکٹ کھلائے جاتے ہیں، ٹائم پہ جو ہے نا پانی دیا جاتا ہے، تو مجھے بڑا فخر ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا کتا ہوں۔ یہ میں ان کی زبانی آپ کو بتا رہا ہوں کہ اشرف المخلوقات جو ہے نا وہ باقی لوگ ہوں گے، ٹھیک ہے، لیکن میں جو ہے وہ کتا ہوں۔ اس کے بعد میجر جنرل ہیں، یہ پی ٹی اے کے چیئرمین ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بہت زیادہ عبادت گزار، بہت زیادہ نیک، دوسرے جرنیلوں کی طرح ہفتے میں 3 روزے رکھتے ہیں، اور ہر وقت ان پہ رکعت طاری رہتی ہے، موت کو یاد بہت زیادہ کرتے ہیں، قبر کو یاد کرتے ہیں۔ انہوں نے آج اپنے منہ سے کہا ہے کہ انٹرنیٹ کو بند کرنے اور انٹرنیٹ کو سلو کرنے کی وجہ سے 40 کروڑ ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے۔ جسٹ امیجن، یہ ہیں رکھوالے، 40 کروڑ ڈالرز، 1 کروڑ ڈالر کے لیے شہباز شریف سے، زرداری سے، بلاول سے، امریکی جو کہیں نا، جو بھی کہیں، امریکی بھی شوقین ہے، آپ کو پتہ ہے، یہ کرنے کے لیے تیار ہوں گے کہ 1 کروڑ ڈالر مل جائیں، اور اپنے گھر میں وہ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، جو بچے کام کرتے تھے، جو بچیاں کام کرتی تھیں اپنے گھر میں، فری لانسنگ، کوئی ایپ بنا دی، کسی کا اشتہار بنا دیا، کسی کو $20 مل گئے، کسی کو $40 مل گئے، زیادہ بھی ملتے تھے، میں پرسنلی جانتا ہوں، وہ انہوں نے سارا برباد کر دیا، بند کر دیا۔ انہوں نے کال سینٹرز برباد کر دیے، لوگوں نے پورے پلادے لیے ہوئے تھے کال سینٹرز کے لیے، وہ انہوں نے برباد کر دیے، اور اب خود کیا کہہ رہے ہیں کہ جی 40 کروڑ ڈالرز کا سالانہ جو نقصان ہے وہ پہنچ رہا ہے آئی ٹی کو۔ تو جنرل صاحب شکریہ کس کا ادا کرنا ہے، یہ آپ بتا دیں کہ ہم جا کر اس کے ہاتھ چومیں، ہم جا کے اس کا شکریہ ادا کریں۔ آپ تو چیئرمین ہیں، ظاہر ہے یہ کوئی پی ٹی اے کا پی این ہوگا یا پی ٹی اے کا کوئی کلاس 4 کا ملازم ہوگا جس نے یہ سارا کچھ کیا ہوگا، تو آپ نے لازمی بتانا ہے کہ ہم نے اور ان بے روزگار نوجوان لڑکے اور لڑکیوں نے شکریہ کس کا ادا کرنا ہے، یہ اگر آپ پلیز بتا دینا تو ہم ان کے گھر جا کے اس کا شکریہ ادا کریں گے۔ پارا چنار جو ہے نا وہ کافی عرصے سے، بہت عرصے سے وہ فرقہ وارانہ کانفلکٹ کا شکار ہے، وہاں پہ مسئلہ جو ہے وہ حل نہیں ہو رہا، یعنی شیعہ اور سنی کا، ایک تو 2 ٹرائب ہیں، ایک ٹرائب شیعہ ہے، ایک سنی ہے، پھر وہاں پہ اکثر معاملات جو ہے وہ بھڑکتے رہتے ہیں۔ آج کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ پشاور آتی ہوئی وینز پر جو ہے وہ فائرنگ ہوئی، اور اس سے جب میں یہ ویلاگ کر رہا ہوں تو اس وقت تک 38 افراد وہ شہید ہو چکے تھے، اور ان 38 افراد کو جس طرح زمین پہ لٹا کر ان کے اوپر چادریں ڈالی جا رہی تھی۔ کل میں نے آپ کو ایک قصہ سنایا تھا تیرا کا، کہ تیرا میں فوجی جوانوں کی جو ہے نا جسد خاکی کو وہ گدھوں پہ باندھ کے لایا جا رہا تھا، ان کو جو ہے وہ زمین پہ لٹایا گیا اور ان پر چادریں ڈالی گئیں۔ میرا سوال ہے سیکیورٹی ایجنسی سے کہ وہ سیکیورٹی ایجنسی جو ہے وہ ISI، وہ MI، یہ فوج ہو گئی، یعنی یہ کہاں پہ ہیں؟ یہ کون سا کام کر رہی ہیں؟ یا ان کا اپنا کام کیا ہے؟ یہ جو ہے نا وہ یہ جو لوگ ٹیکس دیتے ہیں، لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ہو گئی، یا یہ جو ہے نا بس ٹی وی پہ کہ جی شہداء کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں؟ ذرا ان کے گھر جا کر پتہ کریں کہ ان کے گھر والوں کی کیا حالت ہے، ان کے بچوں کی کیا حالت ہے، ان کا کون ولی وارث ہوگا۔ آپ تو ٹی وی پہ جی بات ٹھیک ہے جی شہداء ہیں اور ارادے مضبوط ہیں اور پختہ عزم ہیں، وہ جو آپ کے پاس لکھا ہوا ہے ٹھیک ہے، وہ آپ نے ٹی وی پہ چلا دیا، لیکن ریاست مصروف ہے، ریاست نے آئینی ترمیمیں کرانی ہیں، ریاست نے جو ہے نا وہ ایکسٹینشن لینی ہے، ریاست نے جو ہے وہ ڈیجیٹل دہشت گردی ختم کرنی ہے، ریاست نے عمران خان کو فکس کرنا ہے، ریاست نے پی ٹی آئی کا جو ہے نا وہ احتجاج 24 نومبر کو وہ ناکام بنانا ہے، ریاست نے مریم صفدر کو وزیر اعلیٰ رکھنا ہے، شبو پالشیے کو وزیر اعظم رکھنا ہے، جس کو گھر والے بھی نہیں مانتے کہ یہ وزیر اعظم ہے، ریاست نے راغب نعیمی جیسے ٹوٹوں سے وہ VPN کے خلاف فتویٰ دلانا ہے،
اسی راغب نعیمی سے سوال پوچھا گیا کہ سر یہ جو لوگ اٹھائے جا رہے ہیں، یہ جو دروازے توڑے جا رہے ہیں، یہ جو چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہو رہا ہے، تو اس پہ آپ کا کیا خیال ہے؟ تو اس پہ اس ٹٹو نے کہا، راغب نعیمی نے، کہ یہ میرا میٹر نہیں ہے، یہ میں کیا کہہ سکتا ہوں، یعنی میں جہاں پہ پالش کر رہا ہوں تو یعنی جو میرے باپ ہیں تو ان کو میں کیا جواب دوں گا اگر اس سوال کا جواب دے دوں۔ ادھر وہ تقی عثمانی ہے، وہ تقی عثمانی نے اپنی ساری عزت لپیٹ کے کامران ٹسوری کے پیچھے دے دی۔ وہ سکوٹر چور کامران ٹپوری، اس کو ایم کیو ایم والے اون نہیں کرتے، اور مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ حضرت عمر کی جو ہے نا دور کی یاد تازہ کر دی ہے کامران ٹپوری نے۔ اس کی شکل بھی آپ دیکھ لیں، وہ کامران ٹپوری کی۔ یہ علماء ہیں، وہ صدیوں پہلے امام ابو حنیفہ نے فرمایا تھا نا کہ جس کو دیکھو نا کہ وہ بادشاہ کے در پہ آ جا رہا ہے تو اس کے ایمان پہ شک کرو۔ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، یہ راغب نعیمی، تقی عثمانی، اور ان کی فالوئنگ آپ دیکھیں کہ ان کی فالوئنگ ہے۔ حضرت زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جو محلات میں آئے جائے نا اس سے دین کبھی نہ سیکھو۔ بالکل، یہ جو ہے نا ان سے دین جو ہے نا لوگ ان سے دین سیکھ رہا ہے، راغب نعیمی سے اور تقی عثمانی سے، یہ اس چکر میں پڑے ہیں۔ اور جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، جو سیکیورٹیز ہیں، یار کل پرسوں آپ لوگوں کے چلے یہ پارا چنار والے تو بلڈی سویلینز سے نا، یہ تو بلڈی سویلینز سے، وہ تو آپ کے بندے تھے، وہ 12 ان کو نہیں بچایا جا سکا، وہ بھی شہید ہو گئے۔ اور کسی کے کان پہ جو نہیں رینگتی، کوئی اجلاس ہو جائے، کوئی ہنگامی میٹنگ ہو جائے، جس طرح رات کو 12 بجے جو ہے نا وہ ترمیم کے لیے لوگ اٹھائے گئے، ہسپتالوں سے اٹھائے گئے، جس طرح وہ وڑائچ کی منڈی بہاؤدین میں فصلیں جلا دی گئیں، یعنی نہیں کوئی پینک نہیں ہے، کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ آج جو ہے نا کرم میں ہو گیا، یعنی ہم کسی مقبوضہ علاقے میں رہتے ہیں، پاکستان پہ کسی کا قبضہ ہو چکا ہے، پاکستان کا کوئی ولی وارث نہیں ہے پاکستانیوں کا، ہر وقت جوڑ توڑ ہو رہی ہے، ہر وقت اپنا اقتدار پکا کرنے کے لیے اور قائم رکھنے کے لیے جو ہے نا وہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ اس میں وفاقی حکومت جو ہے نا اس کا ہاتھ ہے، اس میں علی امین گنڈا پور کی لاپرواہی کا ہاتھ ہے۔ یہ جو 38 لوگ، علامہ ناصر عباس نے بھی تنقید کی ہے، 38 لوگ شہید ہو گئے، لیکن ہم مصروف ہیں۔ یعنی یہی تو میں بار بار آپ کو اپنے ویلاگز میں کہتا ہوں نا کہ ایک آرمی چیف، ٹھیک ہے جی، یا ایک انٹیلیجنس چیف، کتنے کام ہیں اس کے، کتنے کام ہیں، اگر وہ اپنے کام اگر وہ کرنے پہ آئیں تو کتنے کام ہیں۔ ایک ایک لمحہ جو ہے نا وہ رپورٹ لیں ملک سے، فلاں جگہ کیا ہو رہا ہے، فلاں جگہ کیا ہو رہا ہے، فلاں، پرواہ نہیں ہے کسی کو۔ یہ ابھی میں نے بتایا نا آپ کو، آپ دیکھ لیں کوئی اجلاس ہوگا، کوئی اسمبلی کا اجلاس، کوئی سینٹ کا اجلاس، کوئی تعزیاتی اجلاس، کوئی کابینہ کا اجلاس، کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے ملک میں۔ اور وسعت اللہ خان نے جو ہے انکشاف کیا ہے کہ 10 دنوں میں، گزشتہ 10 دنوں میں 60 صرف سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے ہیں، پولیس پلس فوج، 60 10 دنوں میں، اور آج یہ تو اکٹھا ہوا ہے۔ لیکن ہم مصروف ہیں، ہماری ترجیحات ہی اور ہیں، ہم کیا کریں ان کو؟ یہ کوئی ہمارے شہری ہیں؟ عام لوگ ہیں، مارے جائیں، مرتے ہیں روزانہ۔ میری جو ہے نا وہ پھر پرسنل بات کرتا ہوں کہ میری والدہ کو 2 مہینے ہو چلے ہیں، میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میں کس کرب سے گزر رہا ہوں۔ حالانکہ میری والدہ جو ہے نا وہ بیمار بھی نہیں تھیں، اور یعنی ابھی بھی کبھی کبھی نا موبائل کی طرف میرا ہاتھ بڑھ جاتا ہے کہ فون کروں ان کو۔ ظاہر ہے میں فون پہ لمبی لمبی ان سے باتیں کرتا تھا، گاؤں کی پوچھتا تھا، تو خیالات میں بیٹھا ہوتا ہوں تو فون کی طرف ہاتھ بڑھا دوں، پھر بعد میں خیال آتا ہے کہ ماں کو تو اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتار کے آیا ہوں۔ میری ماں تو بزرگ تھیں، یعنی انہوں نے سب کچھ دیکھا الحمدللہ، بیٹوں کی شادیاں، پھر بیٹیوں کی شادیاں، بلکہ نواز سے نواسیوں کی شادیاں، لیکن چونکہ صحت مند تھی اس لیے مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ بالکل اچانک ہی، یار یہ کیا کرتے ہوں گے یہ جوان، ان کے بچوں کے چہرے، ان کی جوان بیویوں کے چہرے، ان کی ماؤں کے چہرے پختہ عزم ہیں، اور جو ہے نا
आईनी हाथ से निपटा जाएगा और शोदा पे फख्र है, और फिर अपने कमरों में घुस गया, एसी चला दिया, हीटर चला दिया, बस यही टीवी पे टिकर चल गए, फख्र है, गैर मुतजलजल है, वो ढकोजले जाओ ना इनके घर, पता करो, ये जाओ इन 38 लोगों के घर, वो जो कल तीरा में शहीद हुए, जाओ उनके घर और देखो कि ताजरों से खिताब करना है। यानी ऐसा दौर यजीद का था, क्योंकि यजीद के दौर में ना, हमने तो सीधी बात है कि वो जो वाकया करबला हुआ ना, मैंने तो सीधी, अगर आप मेरी दुरुस्ती कर दें, मैंने तो वो बहुत बड़ा वाकया था, खौफनाक वाकया था, इस्लामी तारीख का सबसे दिल दहला देने वाला वाकया था, वो मैंने पढ़ा, आगे पीछे मैंने कुछ नहीं पढ़ा। जालिम से जालिम हुक्मरानों के दौर में ये कुछ नहीं देखा जो यहां पे देख। आज एक बच्ची की उंगलियां तोड़ दी, उसके घर छापा पड़ा, उसकी उंगलियां तोड़ दी। यासिर मलिक का ऐसे पहले वाले वीलॉग में बताया कि उसको मार दिया नौजवान को। और अभी जो है ना, वो इस्लामाबाद में 24 नवंबर के लिए आप सुना है कि इंडिया से भी फौज मांग रहे हैं, अमेरिका से भी फौज मांग रहे हैं, इसके अलावा चाइना से भी फौज मांग रहे हैं, इसके अलावा कनाडा से भी फौज मांग रहे हैं, कि उन फौजियों को भी 5 अक़वाम मुत्तहिदा से भी फौज मांग रहे हैं, क्योंकि पीला पेचिश है वो फुर्र करके शलवारों से और पैंटों से निकल रहा है। काम जो इसी तरह है कि अगर अवाम आ गई और अवाम खड़ी हो गई और हो गया हसीना वाजिद वाला हक हू हक हू हक हू, लोग क्या करेंगे इनके साथ? अल्लाह करे लोग निकल आए, मेरे मौला लोग निकल आए, 10 लाख लोग आ जाएं, इस्लामाबाद पे कब्जा कर लें, आंखों को ठंडक मिलेगी, यकीन करें, वरना ये होता रहेगा। ये जो पारा चिनार में हुआ, ये जो कुर्रम में हुआ, क्योंकि हम इनके कुछ नहीं लगते, ब्लडी सिविलियंस। इमरान खान के साथ वही धोखा है जी। आखिरी खबर कि जी उनको कहा गया है 10 दिन के लिए एहतजाज मुलतवी कर दें, हमें यहां से निकलने दें, फिर तका जाएगा, फिर देखेंगे। इमरान खान ने कहा कि ठीक है जी, मुलतवी कर देते हैं, आप इस तरह करें कि सारे जो सियासी कैदी हैं उनको आज़ाद कर दें, उसमें इमरान खान का भी नाम है, आप इनको आज़ाद कर दें टोकन के तौर पे, हम उधर एहतजाज मुलतवी कर देते हैं। उन्होंने जवाब में क्या किया? उन्होंने आधी रात को इमरान खान पे नया मुकदमा डाल के गिरफ्तारी डाल दी, और आज एक टट्टू ने, आज एक और टाउट भागता हुआ गया, पूरी धोती भी नहीं बांधी, जज पता नहीं नाम लानती का क्या होगा, वो जाके उसने 5 रोज का जिस्मानी रिमांड भी दे दिया। माल ऑर्डर पे तैयार किया जाता है, बर्फी की तरह, शक्कर पारों की तरह, ऑर्डर पे, जज ऑर्डर पे बैठे हैं, ऑर्डर यस सर, ये फैसला देना है। वो मलिक क़यूम वाली कॉल याद होगी, जब मलिक क़यूम जज था और शहबाज शरीफ ने कॉल की थी, तो मलिक क़यूम ने कहा पाजी फिक्र ही ना करो, जिन्हें आग से उस तरह करसा। जज बैठे हैं फोनों पे इस तरह करके, सामने फोन और मोबाइल रख के बैठे हैं कि तनख्वाह तो टाइम पे मिल सी, मुराद टाइम पे मिलेंगी, हमें क्या लोगों से, यहां हुक्मरान तबके का, जर्नैलों का लोगों से ताल्लुक ही नहीं है लोगों से। जो माने तो पुलिस लुट रही है, पटवारी लुट रहा है, तहसीलदार लुट रहा है, जज लुट रहे हैं, हर कोई डाकू लुट रहे हैं, उन्होंने परवाह को नहीं, उन्हें तरमीमा करवानियां, उन्होंने एक्सटेंशन लेनी है। हाँ, इसलिए जरूरत है कि टैक्स दो, माल मांडा रोकड़ा दमड़ी, वो टैक्स देते आए, चलाते आए। कल आपको बताया है कि 7,400 समथिंग अरब एक साल में फोंक डाला है, एक साल में 7,432 के 33, कल वाले वीलॉग में देख लें, अरब फोंक डाला है एक साल में। और हालत ये है कुर्म वाली, हालत ये है तीरा वाली। इमरान खान को फिर टालने की कोशिश कि 24 नवंबर को न करो, एहतजाज न करो 24 नवंबर को, उसके बाद देखेंगे। वो जो अली अमीन गंडापुर की आनियां जानियां थी, अली अमीन गंडापुर भी जान छुड़ाना चाहता था ना, मेरा ख्याल है एहतजाज से। अब सुना है कि वो अली अमीन गंडापुर के हवाले है ही नहीं क़यादत, वो ISF वाले कह रहे हैं कि 9,000 का दस्ता है ISF का, इंसाफ स्टूडेंट्स का, वो आगे होगा, और ये शायद खटक होगा, मीना खान होगा, सुहेल खान होगा, ये होगा सही,
یہ جھنڈول گنڈاپور، لیکن اس کے پاس قیادت نہیں ہوگی، اور بالکل ٹھیک ہے اس کے پاس قیادت نہ ہو، کیونکہ اب یہ مشکوک ہو گیا ہے۔ تو کہا جی کہ 10 دن ملتوی کر دیں، یہی ان کا چلن ہے، 10 دن یہ تو گزارو نا، اسی طرح ملک چل رہا ہے۔ اس سے پہلے والے ویلاگ میں بتایا کہ یہ ملک رکھنا ضروری ہے، حلوہ مانڈا، پنشناں، تنخواہیاں، کاروبار، ڈی ایچ اے، بیریا ٹاؤن، یہ ملک رکھنا ضروری ہے، ورنہ یہ کرم والا دیکھ لیں، تیرا والا دیکھ لیں، کوئی آگا پیچھے نہیں ہے ہمارا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔